बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुमनाम हीरोज़ के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम। डॉक्टर मोहम्मद उनीब सलीमी के साथ आप सुन रहे हैं देवता। तो आइए बढ़ते हैं कहानी की जानिब। मैंने उसे नागवारी से देखा, फिर ख्याल ख्वानी की परवाज़ करते हुए नायब सुपरमास्टर को मुखातिब किया और कहा, मैं मौजूदा सुपरमास्टर से बात करूंगा। वो कंप्यूटर के ज़रिए राबिता कायम करने लगा। हार्मन गेबल ने मुझे घूरते हुए पूछा, मिस्टर, क्या मना करने के बावजूद तुम सुपरमास्टर से राबिता कायम कर रहे हो? उसी वक्त राबिता कायम हो गया। मैंने पूछा, क्या हार्मन गेबल नामी शख्स के ज़रिए तुम मुझे ट्रैप कर रहे हो? कंप्यूटर की स्क्रीन पर जवाब उभरा, कौन हार्मन गेबल? मैं इस नाम के किसी शख्स को नहीं जानता। आखिर मामला क्या है? तुम्हारी बातों से पता चल रहा है कि वो मेरे नाम की आड़ लेकर तुम्हें ट्रैप कर रहा है। अगर तुम किसी तरह बेबस हो गए हो तो मुझे फ़ौरन बताओ, मैं तुम्हारे किस काम आ सकता हूँ? मैंने कहा, मैं अभी थोड़ी देर बाद राबिता कायम करूँगा। मैंने आर्मर को मुखातिब किया। उसी लम्हे शदीद तकलीफ़ का एहसास हुआ। हार्मन ने फायर किया। एक गोली मेरे बाएं बाजू को छेद कर गुजर गई थी। वो कह रहा था, तुम्हारी खामोशी बता रही थी कि तुम सुपरमास्टर को जहमत दे रहे हो, मगर अब नहीं दे सकोगे। मैं तुम्हारी कुव्वत बर्दाश्त का अंदाज़ा कर रहा हूँ। तुम अगर एक गोली खाकर बेहोश ना हुए तो हम एक इंजेक्शन के ज़रिए तुम्हें गहरी नींद सुलाकर अपने साथ ले जाएंगे। गोली बाजू में रह जाती तो नाकाबिले बर्दाश्त तकलीफ़ होती। वो ज़ख़म पहुँचा कर गुजर गई थी। मैं ज़ख़म से उठने वाली टीसों को बर्दाश्त कर रहा था और ये समझ रहा था कि दुश्मनों के चुंगल से नहीं निकल पाऊंगा। फौरी तौर पर मास्क मैन की चाल समझ में आ रही थी। वो सुपरमास्टर के कांधे पर बंदूक रखकर जजीरा खाली करवाना चाहता था। मेरे इल्ज़ाम देने पर वो कभी तस्लीम नहीं करेगा कि वो सलमान राजी की मदद करने और मेरे बेटों को जजीरे से निकालने के लिए मुझे कैदी बना रहा है। और अगर ये मास्क मैन की चाल है तो सुपरमास्टर खामोश तमाशाई नहीं होगा। वो भी अपने जजीरे को दोबारा हासिल करने के लिए कोई गहरी चाल चल रहा होगा। बहरहाल दो सुपर ताकतों के दरमियान हम बाप बेटे बुरी तरह पिसने वाले थे। मेरे बाजू से खून बह रहा था। थेल्मा अपनी मैक्सी के दामन को चीर कर बाजू पर पट्टी बांधने और खून को रोकने की नाकाम कोशिश कर रही थी। परेशान होकर पूछ रही थी, ये क्या हो रहा है? क्या तुम मेरे साथ रहने की सज़ा पा रहे हो? तुम ओनील हो या फरहाद, मेरे लिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तुम एक अजीम इंसान हो। मेरी समझ में नहीं आता मैं तुम्हारे किस तरह काम आऊँ। अब गोली चलेगी तो मैं ढाल बन जाऊंगी। वो मुझसे ढाल बनकर लिपट गई। मैंने एक हाथ से उसे हटाकर कहा, मैं नहीं चाहता ये लोग तुम्हारे साथ बदतमीज़ी करें। तुम अपने कमरे में जाओ। मेरे यहाँ से जाने के बाद ही बाहर निकलना। तुम मेरे लिए कुछ करना ही चाहती हो तो फ़ौरन मेरे मशवरे पर अमल करो। क्या तुम चले जाओगे? हाँ, मगर जल्द ही वापस आऊँगा। अब जाओ यहाँ से। वो उठते हुए बोली, तुम जो कहते हो वही करते हो। मुझे यकीन है तुम वापस आओगे। वो चली गई। हार्मन ने कहा, मिस्टर फरहाद, तुम बहुत सख्त जान हो। मेरे रिवॉल्वर की एक गोली ने तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ा। तुम्हें नींद का इंजेक्शन लगाना ही होगा। मैं ज़ख्मी होने के बाइस तकलीफ़ में मुब्तला था। ख्याल ख्वानी नहीं कर सकता था। ये तो अच्छा हुआ कि गोली लगने से पहले ही मैंने आर्मर को मुखातिब किया था। वो मेरे दिमाग में आ गया था। मुझे दुश्मनों के नरगे में देखकर उसकी समझ में नहीं आया कि वो मेरी मदद कैसे करे। वो बहुत ही सीधा सादा और अमन पसंद आदमी था। उसने रसवंती को बुलाया। वो मुझे मुसीबत में देखकर रो सकती थी, दुश्मनों को रुलाने की तदबीर नहीं कर सकती थी। मैंने नागवारी से कहा, वक्त ज़ाया ना करो, डैनियल को बुलाओ। वो गई और डैनियल को बुलाकर ले आई। उस वक्त थेल्मा मेरे पास से उठकर जा रही थी और हार्मन गेबल अपने एक मातहत से कह रहा था, इंजेक्शन तैयार करो, हमें यहाँ वक्त ज़ाया नहीं करना चाहिए। मैंने डैनियल से कहा, यह शख्स जो इंजेक्शन लगाने की बात कर रहा है, इसका नाम हार्मन है। खुद को सुपर मास्टर का ख़ास मातहत कहता है। अभी सुपर मास्टर ने कहा है कि वो किसी हार्मन के ज़रिए मुझे कैदी नहीं बना रहा है। इस इनकार के बाद एक मास्क मैन ही ऐसा है जो मुझे कैदी बनाने की जुर्रत कर सकता है। डैनियल ने कहा, ज़रा एक मिनट, मैं अभी आता हूँ। वो थेल्मा के पास गया। थेल्मा अपने बेडरूम में परेशानी से टहल रही थी। उसने दिमाग में रहकर मालूम किया उसके पास रिवॉल्वर वगैरह है या नहीं। फिर उसके दिमाग पर पूरी तरह कब्जा जमाकर अलमारी के पास ले गया। थेल्मा ने अलमारी को खोला। उसके एक हिस्से में नोटों की गड्डियां ही गड्डियां नजर आ रही थीं। उन गड्डियों के ऊपर एक भरा हुआ रिवॉल्वर रखा हुआ था। वो रिवॉल्वर लेकर खिड़की के पास आई। पर्दे को जरा सा सिरका कर देखा। हार्मन अपने 3 मातहतों के साथ नजर आ रहा था।
اس نے ہارمن کے دائیں بازو کا نشانہ لیا، پھر ٹریگر دبا دیا۔ ٹھائیں کی آواز کے ساتھ ہی ہارمن کے حلق سے چیخ نکلی۔ گولی بازو کے بجائے سینے میں پیوست ہو گئی تھی۔ وہ اچھل کر فرش پر گر پڑا تھا۔ ڈینیل چاہتا تھا اسے زخمی کر کے اس کے دماغ میں پہنچ جائے اور اس کے ذریعے تمام ماتحتوں کو کنٹرول کرے، لیکن وہ تو دم توڑ رہا تھا۔ اس نے اس کے ڈوبتے ہوئے دماغ میں پہنچ کر معلوم کرنا چاہا کہ وہ کس کے لیے کام کر رہا ہے، لیکن اسی لمحے اس نے دم توڑ دیا۔ اس کے 2 ماتحت دوڑتے ہوئے تھلما کے کمرے کی طرف آ رہے تھے۔ ڈینیل نے پھر تھلما کے دماغ پر قبضہ جما کر ریوالور سے فائر کرایا۔ ایک گولی ضائع ہو گئی تھی۔ آنے والوں میں سے ایک دیوار کی آڑ میں ہو گیا تھا اور دوسرا صوفے کے پیچھے کود کر جا رہا تھا۔ دوسری گولی نے اسے گرا دیا۔ تھلما اس کھڑکی سے ہٹ گئی، وہاں سے دوڑتی ہوئی دوسرے دروازے کے پاس آئی، اسے کھول کر ایک کوریڈور سے گزرتی ہوئی دوسرے کمرے میں آئی، پھر بنگلے کے مختلف حصوں سے گزرتی ہوئی ڈرائنگ روم کی ایک کھڑکی کے پاس پہنچی۔ اب 2 دشمن رہ گئے تھے، ایک اسے تلاش کرتا پھر رہا تھا، دوسرا میرے سامنے کھڑا اس کے بیڈ روم کی طرف دیکھتے ہوئے کہہ رہا تھا، میں تمہیں وارننگ دے رہا ہوں، میرے 10 گننے تک ہتھیار پھینک کر سامنے آ جاؤ ورنہ فرحاد کو گولی مار دوں گا۔ وہ گننے کے لیے ایک بھی نہ کہہ سکا۔ ایک گولی اس کے شانے کی ہڈی کو توڑتی ہوئی گزری۔ ریوالور قالین پر گرا تو میں نے اسے اٹھا لیا۔ آرمر نے میرے دماغ میں آ کر کہا، کسی طرح چند منٹ اور انہیں الجھائے رکھو۔ میں نے استنبول کی انتظامیہ کو چیلنج کیا ہے کہ اگر تمہاری جان کو کچھ ہوا تو پورے شہر میں ٹیلی پیتھی کا زلزلہ آ جائے گا۔ کافی تعداد میں پولیس فورس یہاں پہنچ رہی ہے۔ میں نے کہا، اس زخمی کے دماغ میں پہنچ کر معلوم کرو کہ یہ لوگ کس کے لیے کام کر رہے ہیں۔ میری بات ختم ہوتے ہی گولی چلنے کی آواز آئی۔ تھلما کی چیخ سنائی دی۔ میں صوفے پر سے لڑک کر قالین پر آیا۔ اگر ذرا بھی دیر کرتا تو صوفے کی پشت میں پیوست ہونے والی گولی مجھے چاٹ جاتی۔ میں نے کروٹ بدل کر فائر کیا۔ وہ چوتھا اور آخری شخص تڑپ کر اچھلا، پھر فرش پر پہنچ کر ٹھنڈا پڑ گیا۔ میں اٹھ کر تھلما کی طرف آیا۔ وہ کراہتے ہوئے بولی، میرے پاؤں میں گولی لگی ہے۔ سمجھ میں نہیں آتا مجھ میں اچانک اتنی دلیری کیسے پیدا ہو گئی۔ میں نے پہلے کبھی ریوالور نہیں پکڑا، آج میں نے ایک کو زخمی کیا اور 2 کو مار ڈالا۔ ڈینیل نے کہا، فرحاد صاحب، میں تھلما کے ذریعے ہارمن کو صرف زخمی کرنا چاہتا تھا، لیکن تھلما اناڑی ہے اور میرا نشانہ بھی کوئی خاص نہیں ہے۔ وہ کمبخت ہمارے اناڑی پن سے مر گیا، اس کے دماغ میں پہنچنے کا موقع ہی نہیں ملا، ورنہ معلوم ہو جاتا کہ وہ کس کے لیے کام کر رہے ہیں۔ آرمر نے کہا، فرحاد، یہ زخمی کرائے کا ٹٹو ہے، ان سب کو ہارمن بڑی بڑی رقمیں دے کر لایا تھا، یہ لوگ کسی سپر ماسٹر یا ماسک مین کو نہیں جانتے۔ ڈینیل نے کہا، جو لوگ اس بنگلے کا محاصرہ کیے ہوئے ہیں ان میں شاید کوئی اصل دشمن کا نام بتا سکے۔ میں ان باتوں کے دوران فرسٹ ایڈ باکس لا کر تھلما کی مرہم پٹی کر رہا تھا۔ اسی وقت باہر سے فائرنگ کی آوازیں آنے لگیں۔ میں نے مردہ دشمنوں کے ہتھیار اٹھائے، پھر تھلما کو کاندھے پر لاد کر سیڑھیاں چڑھتا ہوا چھت پر جانے لگا۔ باہر سے شیلنگ ہو رہی تھی، آنسو گیس کے گولے کھڑکیوں کے شیشے توڑ کر اندر آ رہے تھے۔ دشمن چاہتے تھے کہ میں مجبور ہو کر باہر نکل آؤں۔ میں چھت پر پہنچتے ہی تھلما کے ساتھ لیٹ گیا۔ حملہ کرنے والے ہمیں دیکھ لیتے تو چھت پر شیلنگ شروع کر دیتے۔ وہاں ہم کھلی فضا میں سانس لے رہے تھے۔ باہر زبردست فائرنگ ہو رہی تھی۔ آرمر نے آ کر بتایا کہ استنبول کی پولیس فورس پہنچ گئی ہے۔ دشمن مر رہے ہیں یا پھر فرار کا راستہ پا کر بھاگ رہے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد فائرنگ بند ہو گئی، سناٹا چھا گیا۔ چند لمحوں کے بعد ایک پولیس آفیسر نے کہا، مسٹر فرحاد، آپ کے لیے کوئی خطرہ نہیں ہے، ہم اندر آ رہے ہیں۔ میں نے چھت پر کھڑے ہو کر دیکھا، میدان دشمنوں سے صاف ہو چکا تھا، صرف مسلح سپاہی نظر آ رہے تھے۔ ہم چھت سے اتر کر ڈرائنگ روم میں آ گئے۔ پولیس آفیسر آرمر کی ہدایت کے مطابق پہلے ہی ایک ڈاکٹر کو ساتھ لے آیا تھا۔ اس نے میری اور تھلما کی مرہم پٹی کی۔ افسر نے فائرنگ کے سلسلے میں رسمی سوالات کیے، پھر 2 دشمنوں کو میرے سامنے لایا گیا۔ وہ فرار ہونے میں ناکام رہے تھے۔ میں نے کہا، اپنے اپنے نام اور پتے بتاؤ۔ وہ بتانے لگے۔ میں نے کہا، ٹیلی پیتھی جاننے والے تمہارے دماغوں میں آ رہے ہیں، اگر سانس روکو گے تو میں تمہیں گولی مار کر زخمی کروں گا۔ ایک بولا، ہم سانس نہیں روکیں گے، جو پوچھنا چاہو پوچھ لو۔ ڈینیل، رسونتی اور آرمر ان دونوں کے دماغوں میں پہنچ گئے تھے۔ میں نے پوچھا، کس کے لیے کام کر رہے ہو؟ ایک نے جواب دیا، ہم کنگ آف کرائمز کی بہن جولی کے آدمی ہیں۔ میں نے کہا، کیا بکواس کرتے ہو، وہ تو میری احسان مند ہے، وہ مجھ سے دشمنی کیوں کرے گی؟ جناب، ہماری بات کا یقین کریں، ہم دشمنی کی وجہ نہیں جانتے۔ جولی صبح 8 بجے آپ کے پاس سے یہاں کے 6 نمبر بنگلے میں آئی تھی،
हम उसके हुक्म के मुताबिक उसका इंतज़ार कर रहे थे। उसने आकर कहा, हार्मन गेबल फरहाद के बंगले का मुहासरा कर रहा है, हमें हार्मन की मदद के लिए जाना चाहिए। मगर पहले वो यकीन करना चाहती थी कि आप बंगले में सो रहे हैं या कहीं बाहर जाने का इरादा कर रहे हैं। वो ज़रा चुप हुआ। उसके साथी ने कहा, जूली ने हमारे सामने रिसीवर उठाकर आपसे राबिता कायम किया और आपको ये तासुर दिया कि उसने आपके साथ तन्हाई में वक्त गुजारने के लिए दुश्मनों से अपनी जान का सौदा किया था। उसके आसपास दुश्मन हैं और वो उसे गोली मारने वाले हैं। ये कहकर उसने रिसीवर के करीब रिवॉल्वर से हवाई फायर किया। खामखा चीख मारकर खामोश हुई। फिर टेलीफोन का प्लग निकालकर हमें हुक्म दिया कि हम हार्मन की मदद के लिए चले जाएं। अब हम उसके हुक्म की तामील के लिए यहाँ आकर फंस गए हैं। डैनियल ने मेरे पास आकर कहा, मैंने इनके चोर ख्यालात पढ़े हैं, इनका बयान दुरुस्त है। पुलिस अफसर ने कहा, मैं अभी जाकर जूली को हिरासत में ले लूँगा। मैंने कहा, जूली बेकसूर है, मैं ज़ख्मी होने से पहले उसके दिमाग को पढ़ चुका हूँ। प्लीज़ आप जूली और उसके भाई किंग ऑफ क्राइम्स के खिलाफ मेरे सिलसिले में कानूनी कार्रवाई ना करें। पुलिस ऑफिसर सिपाहियों के साथ चला गया। बाहर 4 मुसल्लह सिपाही ड्यूटी पर छोड़ गया था। रसवंती ने पूछा, अगर जूली बेकसूर है तो वो औरत कौन थी? मैंने कहा, उस औरत ने मुइम्मा बनने की कोशिश की थी, मगर इस हद तक मालूम हो गया कि वो सुपर मास्टर या मास्क मैन की आलायकार थी। उसने मेरे पास आकर तस्दीक की थी कि मैं फरहाद ही हूँ। इसके बाद मुझे घेरने की कोशिश की गई थी और घेरने वाले हमसे जजीरा खाली करवाना चाहते थे। क्या आप फिर से अय्याशी के रास्ते पर चल पड़े हैं? फजूल बातें ना करो। वाकई ये फजूल बातें हैं, मैं नहीं करूँगी, मगर दुनिया करेगी। ये बात जवान बेटों को मालूम होगी तो क्या आपको शर्म नहीं आएगी? बेटे नादान नहीं हैं, वो समझते हैं कि मौत या औरत किसी भी उम्र में आ जाती है। ये सरासर ढिठाई है। वो औरत जो नाकाम हुई है वो फिर आएगी और आप आदत से मजबूर होकर फिर फंसेंगे। मैंने सोचा, क्या वो फिर आएगी? अगरचे दुश्मन जान थी मगर बहुत खूब थी। मेरी यादों में अपनी अदाओं की बहुत सी रंगीनियां छोड़ गई थी। उसने बड़ी चालाकी से दुश्मनी भी की थी और दोस्ती भी। जुदाई के आखिरी लम्हे तक यकीन दिलाती रही कि मेरी खातिर दुश्मनों की गोली का निशाना बन रही है। ऐसी मक्कार हसीना मेरे किसी दुश्मन की मामूली आलायकार नहीं होगी, वो किसी खास अहमियत की हामिल होगी। उसके लिए दिमाग से सोचना चाहिए, मगर दिल सोच सोच कर धड़क धड़क कर कह रहा था, वो मुझे फांसने के लिए फिर किसी नए रूप में आएगी। सलमान राजी की टूटी हुई उंगलियां जोड़ने के लिए प्लास्टर चढ़ाया गया था। वो दोनों हाथ गोद में रखे बिस्तर पर बैठा रहता था या पनाहगाह के अंदर चलता फिरता रहता था। उसने अली तैमूर से कहा, इस 4 दीवारी में मेरा दम घुट रहा है, मुझे बाहर खुली फ़ज़ा में जाने दो। उसने जवाब दिया, जब तुम्हारा दम घुट जाएगा तो 4 आदमी कांधों पर उठाकर बाहर ले जाएंगे। फ़िलहाल यहाँ आराम से रहो, ज़्यादा बोलोगे तो स्टोर रूम में बंद कर दूंगा। वो कमरे में जाकर ट्रांसमीटर के ज़रिए पारस और किमी से राबिता कायम करता था। वो तीनों जजीरे में मजबूती से कदम जमाए रखने के लिए मंसूबे बनाते थे, फिर उस पर अमल करते थे। अली तैमूर ने तमाम जजीरे में ऐलान करवा दिया था, अब सलमान राजी अपनी फैमिली के साथ महज शिकस्त खोरदा कैदी है, लिहाजा उसके तमाम वफादार मेरी और पारस की पनाहगाहों के सामने आकर हथियार डाल दें और कैंप नंबर 2 में जाकर अगले अहकामात का इंतज़ार करें। जो लोग हथियार नहीं डालेंगे और गुरिल्ला जंग लड़ने की हमाकत करेंगे, उन्हें कुत्ते की मौत मारा जाएगा। किमी अपने फ़राइज़ अंजाम दे रही थी। वो हथियार डालने वालों को दोनों पारस की वफादारी के लिए कहती थी, उनसे रूबरू बातें करती थी। आर्मर और डैनियल उनके दिमागों में जाकर सच्चे और खरे वफादारों की पहचान करते थे। बाकी लोगों को हुक्म देते थे कि वो शुमाली साहिल पर जमा हो जाएं, उन्हें जजीरे से बाहर भेजने के इंतजामात किए जा रहे हैं। पारस तमाम मोर्चों और कैंपों में जाकर देखता था कि हथियार डालने से इनकार करने वाला कोई रह ना गया हो। वो खानम को अपने साथ गन पॉइंट पर रख कर लेकर जाता था। इस तरह कोई छुप कर रहने वाला सलमान राजी का वफादार उसे नुकसान नहीं पहुंचा सकता था। जब मुझे अगवा करने और कैदी बनाने का मंसूबा नाकाम हो गया तो दोनों सुपर ताकतें रसवंती और मेरे दोनों बेटों से राबिता कायम करने लगीं। सुपर मास्टर ने कहा, मैडम रसवंती, वो कमबख्त सलमान राजी हम दोनों का मुश्तरका दुश्मन है। उसे जजीरे से नाबूद करने के लिए फ़ौजी इमदाद ज़रूरी है। मैं ये इमदाद पहुंचाने के लिए तैयार हूँ। रसवंती ने जवाब दिया, सुपर मास्टर, कमबख्त राजी से पहले तुम दुश्मन थे। तुमने मेरे दोनों बेटों को अगवा करने और कैदी बनाकर रखने की भरपूर कोशिश की थी। ये साबका सुपर मास्टर की गलती थी।
फरहाद साहब ने उस गलती की सख्त सज़ा दी है। तमाम ट्रांसफार्मर मशीनें और नक्शे बर्बाद कर दिए और उस सुपर मास्टर को मौत के घाट उतार दिया। अब आप लोगों का गुस्सा ख़त्म हो जाना चाहिए। मैं सुपर मास्टर का ओहदा संभाल कर आप लोगों से दोस्ती की नई मिसाल कायम करना चाहता हूँ। आज तक जितने सुपर मास्टर आए सब ने दोस्ती की इबरतनाक मिसालें कायम की। मुझे अफसोस है मिस्टर फरहाद तमाम बड़े ममालिक से रस्मी ताल्लुकात तो रख सकते हैं, अंधी दोस्ती नहीं कर सकते और ना ही जजीरे में किसी की इमदाद कबूल कर सकते हैं। दुनिया का कोई मुल्क बड़े ममालिक की इमदाद के बगैर कायम नहीं रह सकता और ये तो एक नन्हा सा जजीरा है और इस जजीरे के कानूनी मालिक हम हैं। अगर मिस्टर फरहाद किसी भी मुल्क की फ़ौज को वहाँ कदम रखने की इजाज़त देंगे या दर पर्दा लीबिया को इस जजीरे से फ़ायदा पहुँचाएंगे तो ये मामला बैनुल अक़वामी अदालत में जाएगा। जजीरा हमारी मलकियत है, इसलिए मुकदमे का फ़ैसला हमारे हक़ में ही होगा। बात बढ़ाने से क्या फ़ायदा? आप लोग आए दिन की मसरूफियात छोड़कर खामखा किसी मुकदमे में मुलविस होना नहीं चाहेंगे। आप इस मामले पर अच्छी तरह गौर कर लें, मैं फिर राबिता कायम करूँगा। मास्क मैन ने जनाब शेखुल फारस से इस सिलसिले में राबिता कायम किया। उन्होंने रसवंती को बुलाया। उसकी मौजूदगी में मास्क मैन से कहा, सलमान राजी ने तुम्हारी फ़ौज को जजीरे में आने की दावत दी। तुम उसकी मदद नहीं करोगे तो वो इसराइली फ़ौज को बुलाएगा। वो जजीरा हकीकतन सुपर मास्टर की मलकियत है। वो अपनी मलकियत से दस्तबरदार नहीं होगा, जिसके नतीजे में ये मामला एक तवील जंग की सूरत इख्तियार कर लेगा। मास्क मैन ने कहा, अगर फरहाद साहब हमारा ताउन हासिल करना पसंद करें तो सुपर मास्टर इस जजीरे में अपने दहशतगर्द तैयार नहीं कर सकेगा। उन्होंने कहा, फरहाद किसी भी छोटी बड़ी ताकत का ताउन हासिल नहीं करेगा। हम कल सुबह तक जजीरे के मुतालिक एक अहम फैसला सुनाएंगे। मास्क मैन ने राबिता ख़त्म कर दिया। जनाब शेख साहब ने रसवंती से कहा, फरहाद से पूछो जजीरे से उसकी क्या दिलचस्पी है। रसवंती ने कहा, वो चाहते हैं इस जजीरे में इस्लामी ममालिक के ख़िलाफ़ दहशतगर्द तैयार ना किए जाएं। ये बहुत ही नेक मकसद है और ये मकसद जजीरे से दूर रहकर भी पूरा किया जा सकता है। दोनों बेटों को वहाँ से निकल जाने के लिए कहो और सुपर मास्टर से मुआहदा करो कि वो जजीरे को तमाम दहशतगर्दों से खाली रखेगा और वहाँ कभी फ़ौजी अड्डा नहीं बनाएगा तो उसकी मलकियत उसी की रहेगी। रसवंती ने मुझसे राबिता कायम करके जनाब शेख साहब की हिदायत सुनाई। अगरचे जजीरे पर पूरी तरह दोनों पारस छा गए थे, कोई उनके कदम नहीं उखाड़ सकता था, ताहम शेख साहब की हिदायत बल्कि अहकामात के सामने हम दम नहीं मारते थे। उनकी नज़र दूर रस नताइज पर रहती थी। मेरे बाजू के ज़ख्म की तकलीफ़ कम हो गई थी। मैं फिर ख्याल ख्वानी के काबिल हो गया था। मैंने दोनों बेटों से कहा, जनाब शेख साहब ने तुम्हें जजीरे से निकलने की हिदायत की है, वहाँ से वापसी के लिए तैयार रहो। मैं सुपर मास्टर से मामलात तय कर रहा हूँ। मैंने सुपर मास्टर से राबिता कायम किया। उसने कंप्यूटर के ज़रिए कहा, मिस्टर फरहाद, मुझे यकीन है जजीरे के सिलसिले में दोस्ताना मामलात तय होंगे। मैंने पूछा, अगर हम वो जजीरा तुम्हारे हवाले कर दें तो इस बात की क्या ज़मानत है कि वहाँ से दहशतगर्दों को निकाल दिया जाएगा और वहाँ कोई फ़ौजी अड्डा कायम नहीं किया जाएगा। उसने कहा, हमारी हुकूमत की तरफ से आज शाम तक बाबा साहब के इदारे में यह तहरीरी बयान पहुँचाया जाएगा कि हमने वहाँ एक भी दहशतगर्द रखा या फ़ौजी अड्डा कायम किया तो फरहाद अली तैमूर और उसके बेटे जवाबी कार्रवाई करके फिर उस जजीरे पर कब्ज़ा कर सकते हैं। उस तहरीरी मुआहदे की रूह से उन हालात में तुम बाप बेटे जजीरे के कानूनी मालिक बन जाओगे। ठीक है, वो तहरीरी मुआहदा भेज दो। कल सुबह तक मेरे बेटे इस जजीरे से निकल जाएंगे। वो खुश होकर बोला, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं सोच भी नहीं सकता था कि यह मामला इतनी आसानी से तय हो जाएगा। एक बात और कहना चाहता हूँ, सलमान राजी की फैमिली में 3 औरतें हैं, एक बीवी और 2 जवान बेटियाँ। मैं चाहता हूँ तुम उन्हें जिस्मानी सज़ा ना दो, इस जजीरे से निकाल दो, यही बहुत बड़ी सज़ा होगी। मैं आपकी ख्वाहिश के मुताबिक यही करूँगा। मैंने पूछा, अब बता दो वो हसीना कौन थी? उसने ताज्जुब से पूछा, कौन हसीना? वही जो 4 घंटे के लिए मेरी तन्हाई में आई थी और मुझे तुम्हारा कैदी बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। आप मुझ पर गलत शुबा कर रहे हैं। आपको जल्द ही यकीन हो जाएगा, ऐसी चालें मास्क मैन ही चलता है। हाँ, अभी तो शुबा है, मैं ज़्यादा बहस नहीं करूँगा। फरहाद साहब, मैं तो खुली हुई किताब हूँ। जब हमारे दरमियान खुश असलूबी से मामला तय पा रहे हैं तो मैं अहमकाना चालें क्यों चलूँगा? ऐसी चालें चलने की एक बहुत ही अहम वजह है। मैंने तुम्हारे मुल्क के ख़िलाफ़ जो तबाही मचाई है, इसके बाद अब कोई ट्रांसफार्मर मशीन तैयार नहीं हो सकेगी। तुम्हारे हाथों में अब सिर्फ 2 ही टेलीपैथी जानने वाले रह गए हैं।
تم ان کے ذریعے ہمیں نیست و نابود کر دینے کی ہر ممکن کوشش کرو گے تاکہ ٹیلیپیتھی کا ہتھیار صرف تمہارے ملک میں رہے۔ آپ اپنے نقطۂ نظر سے الزام عائد کر رہے ہیں۔ میں نیا سپر ماسٹر ایک نئے دوستی کے جذبے سے رابطہ قائم کر رہا ہوں اور جلد ہی اپنے بہترین دوست ہونے کا ثبوت پیش کروں گا۔ چلو یہی صحیح، کل وہ جزیرہ تمہارا ہوگا، اس سے پہلے ادھر کا رخ نہ کرنا۔ خدا نہ خواستہ میرے بیٹوں کے خلاف کوئی سازش ہوگی تو تم پر الزام آ سکتا ہے۔ کل تک جزیرے سے دور رہو، دیٹس آل۔ میں نے فرانس کے ایک اعلیٰ حاکم سے کہا کہ وہ شام 6 بجے تک ایک طیارہ اس جزیرے میں بھیج دے۔ وہاں سے علی تیمور، پارس اور ان کے تقریباً 50 وفادار پیرس آئیں گے۔ پھر میں نے رسونتی، آرمر اور ڈینیل سے کہا جب تک ہمارے دونوں بیٹے اپنے وفاداروں کے ساتھ پیرس بخیریت نہ پہنچیں اس وقت تک وہ خیال خوانی کے ذریعے جزیرے میں موجود رہیں، انہیں ہر طرح کا تحفظ فراہم کرتے رہیں اور دشمنوں کی سازشوں کو ناکام بنانے کے لیے مستعد رہیں۔ رسونتی کو اس بہانے اپنے بیٹے علی تیمور کے دماغ میں رہنے کا موقع مل گیا۔ آرمر اور ڈینیل وہاں مختلف لوگوں کے دماغوں میں چپ چاپ آتے جاتے رہتے تھے اور پارس سے رابطہ قائم رکھتے تھے۔ پارس نے ڈینیل سے کہا بہت دنوں بعد میرے دماغ میں آئے ہو۔ ڈینیل نے کہا میں نے کئی بار تم سے رابطہ قائم کرنا چاہا، پھر سوچا آج کل تمہارے پاپا سے تم بھائیوں کی گفتگو ہوتی رہتی ہے، شاید میری خدمات کی ضرورت نہ ہو۔ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو پاپا سے کہی نہیں جا سکتی، مثلاً میں تمہارے ہی ذریعے نینسی تک یہ پیغام پہنچا سکتا ہوں کہ وہ کل تک پیرس پہنچ جائے، انشاءاللہ وہاں ہماری ملاقات ہوگی۔ میں ابھی تمہارا پیغام پہنچا دیتا ہوں، کیا وہ میری بات کا یقین کرے گی؟ تم پاپا کی آواز اور لہجے میں بولو، وہ یقین کر لے گی۔ ڈینیل اسی وقت نینسی کے پاس پہنچ کر میرے لہجے میں بولا بیٹی میں تمہارے پارس کا پاپا فرحاد بول رہا ہوں۔ وہ خوش ہو کر بولی اوہ پاپا آپ کہاں تھے؟ کسی دشمن نے پارس کو اغوا کیا ہے، اس کی کوئی خبر نہیں مل رہی۔ فکر نہ کرو، خوش ہو جاؤ، پارس خیریت سے ہے، اگر کل تک تم پیرس پہنچ جاؤ تو اس سے ملاقات ہو جائے گی۔ وہ مارے خوشی کے اچھل کر کھڑی ہو گئی۔ میں ابھی جاؤں گی پاپا، میں اڑ کر جاؤں گی، اوہ گاڈ مجھے قوت پرواز دے، میں کیا کروں سمجھ میں نہیں آتا۔ وہ کہتے کہتے رک گئی، مایوس ہو کر سوچنے لگی کیا میں اپنے ملک سے باہر جا سکوں گی؟ حکومت کی طرف سے سخت باز پرس ہوگی۔ یہ بات اب چھپی نہیں رہی کہ میں پارس کی شریک حیات اور فرحاد علی تیمور کی بہو ہوں۔ ڈینیل نے کہا بیٹی میں تمہاری سوچ پڑھ رہا ہوں، فرحاد کی فیملی کا راستہ صرف خدا روکتا ہے، اس دنیا کا کوئی بندہ روک نہیں سکتا۔ تم پاسپورٹ نکال کر رکھو، یہاں کا کوئی اعلیٰ حاکم خود تمہارے گھر چل کر آئے گا، تم سے پاسپورٹ لے جائے گا، پھر آج رات یا کل صبح کی کسی فلائٹ سے وہ تمہارے لیے سیٹ بھی ریزرو کروا دے گا۔ تم سفر کی تیاری کرو۔ ڈینیل وعدے کے مطابق ایک اعلیٰ حاکم کے دماغ میں پہنچ کر بولا میں فرحاد تم سے مخاطب ہوں۔ وہ بیٹھا ہوا تھا اٹھ کر کھڑا ہو گیا، پریشان ہو کر بولا آپ فرحاد صاحب آپ کیسے آ گئے؟ کیا ہم سے کوئی غلطی ہو گئی ہے؟ کیا میری بہو کے ملک سے باہر جانے پر پابندی ہے؟ ہاں نہیں، کوئی خاص پابندی نہیں ہے، دراصل نینسی پر مصلحتاً پابندی عائد کی گئی ہے۔ ہم جانتے تھے آپ اس پابندی کے خلاف کچھ بولنے آئیں گے تو اس طرح آپ سے ضروری باتیں ہو جائیں گی۔ میں آ گیا ہوں، اب ضروری باتیں کریں۔ ہم جانتے ہیں شیبہ کی ہلاکت کے بعد ہمارے اور آپ کے درمیان زمین و آسمان کا فاصلہ پیدا ہو گیا ہے۔ آپ یہ فاصلہ کبھی کم نہیں کریں گے، کبھی ہم پر اعتماد نہیں کریں گے، لیکن آپ نے نینسی کو بہو بنا کر ہمارے دلوں میں امید کی کرن پیدا کر دی ہے۔ آپ ہماری قوم کی ایک بیٹی سے رشتہ جوڑ چکے ہیں، ہمارے لیے بھی اپنے دل میں کوئی نرم گوشہ پیدا کر سکتے ہیں۔ ڈینیل نے کہا دل میں نرم گوشہ پیدا نہیں کیا جاتا، خود پیدا ہوتا ہے۔ اگر ایسا ہوا تو میں پھر رابطہ قائم کروں گا۔ فی الحال یہ کہنے آیا ہوں کہ نینسی کا پاسپورٹ جا کر لیں اور آج رات کسی فلائٹ سے اسے پیرس روانہ کر دیں۔ میں خود ابھی جاتا ہوں، آپ اطمینان رکھیں، نینسی آج پیرس پہنچ جائے گی۔ پلیز آپ ہم سے دوستانہ ماحول میں گفتگو کرنے کا وقت مقرر کریں۔ ضرور مقرر کروں گا، فی الحال خدا حافظ۔ ڈینیل اتنا کہہ کر اس کے دماغ میں خاموش رہا۔ وہ میرا نام لے کر مجھے مخاطب کر رہا تھا اور بہت کچھ کہنا چاہتا تھا۔ جب مسلسل خاموشی رہی اور اسے یقین ہو گیا کہ فرحاد جا چکا ہے تو اس نے ریسیور اٹھا کر دوسرے حکام سے رابطہ قائم کیا، پھر کہا ابھی فرحاد علی تیمور میرے دماغ میں آیا تھا۔ دوسری طرف سے پوچھا گیا کیا دشمن بن کر آیا تھا؟ نہ دشمن بن کر نہ دوست بن کر، وہ نینسی کو آج رات پیرس پہنچانے کے لیے کہہ رہا تھا۔ وہ دوست بھی نہیں تھا، دشمن بھی نہیں تھا،
اس کا مطلب ہے کوشش کی جائے تو دوست بن سکتا ہے۔ ہمیں فوراً نینسی کو روانہ کرنے کے انتظامات کرنے چاہیے، ہم ابھی آ رہے ہیں۔ ڈینیل ان کے دماغ سے چلا آیا۔ پارس کو بتایا، تمہاری نینسی آج ہی رات پیرس پہنچ جائے گی، وہ خوشی سے دیوانی ہو رہی ہے، میں اس کے اندر رہ کر آیا ہوں اور یقین سے کہہ رہا ہوں کہ وہ صدقے دل اور اپنی جان سے زیادہ تمہیں چاہتی ہے۔ پارس نے کہا، یوں تو پہلی بار میرا نکاح جوجو سے ہوا تھا، لیکن صحیح معنوں میں نینسی میری شریک حیات ہے، وہ میری زندگی کی پہلی ازدواجی مسرت ہے، میں بھی اسے دل و جان سے چاہتا ہوں۔ بائی دا وے، تم مجھے اس کی چاہت کا یقین کیوں دلا رہے ہو؟ ڈینیل نے کہا، میں بھی یہودی ہوں اور ہم یہودی دوستی نبھانے کے معاملے میں اکثر ناکام رہے ہیں۔ ابھی تک آپ لوگوں نے صرف شیبہ پر اندھا اعتماد کیا ہے، میں چاہتا ہوں تم نینسی پر بھی اتنا ہی اعتماد کرو۔ وہ مر جائے گی لیکن تم سے کبھی بے وفائی نہیں کرے گی۔ رہ گئی میری بات تو میں اپنے عمل سے اور دن رات کی خدمات سے تمہارے پاپا کے دل میں جگہ بنانے کی کوشش کرتا رہوں گا۔ ڈینیل، تم نے ابھی سے ہم باپ بیٹوں کے دل جیت لیے ہیں۔ تم ایسے ایسے حالات میں ہمارے اور پاپا کے کام آتے رہے ہو جہاں خدا کے سوا کوئی کام نہیں آتا۔ اللہ تعالیٰ نے تمہیں بے لوث اور وفادار دوست بنا کر ہمارے لیے بھیجا ہے۔ ہم شیبہ ممی کی طرح تم پر بھروسہ کرتے ہیں۔ علی تیمور، پارس اور کمی بڑا مصروف دن گزار رہے تھے۔ انہوں نے اپنی روانگی کا ذکر صرف اپنے وفاداروں سے کیا تھا تاکہ وہ تیار رہیں۔ سلمان رازی اور اس کی فیملی سے یہ بات چھپائی گئی تھی۔ اس کے وفاداروں کو جیلوں میں ٹھونس کر باہر سے دروازے مقفل کر دیے گئے تھے۔ وہ وفادار ہزاروں کی تعداد میں تھے، سب کے لیے جیلوں میں گنجائش نہیں تھی۔ جو بچ رہے تھے انہیں باہر درختوں کے ساتھ رسیوں سے باندھ دیا گیا تھا۔ اس طرح کوئی ان کی روانگی کے وقت رکاوٹ نہیں بن سکتا تھا۔ شام کو 4:30 بجے ٹرانسمیٹر پر اطلاع ملی کہ ایک مسافر بردار طیارہ 6 بجے تک جزیرے میں پہنچ جائے گا۔ آرمر نے خیال خوانی کے ذریعے اس اطلاع کی تصدیق کی۔ رسونتی نے کہا، جو پائلٹ اور کو پائلٹ طیارہ لے کر آ رہے ہیں میں ان کے دماغوں میں جگہ بنا چکی ہوں، کسی شبے کی بات نہیں ہے۔ طیارہ فرانس کا ہے اور اس کا عملہ محب وطن ہے۔ علی تیمور اس پناہ گاہ سے سلمان رازی اور زرینہ کو پارس، خانم اور یاسمینہ کے پاس لے آیا تھا۔ کمی نے کہا، ہماری دانست میں ان کا کوئی وفادار نہیں ہے، سب ہی جیل خانوں میں ہیں یا درختوں سے بندھے ہوئے ہیں۔ اگر ہماری نادانستگی میں کوئی آزاد ہوگا تو یہاں آ کر سلمان رازی کو بھی اس مکفل رہائش گاہ سے آزاد کرا لے گا۔ سلمان رازی نے پوچھا، کیا تم ہمیں یہاں قید کر کے کہیں جا رہے ہو؟ علی تیمور نے کہا، ہاں، تمہارے لیے خوشخبری ہے، ہم ہمیشہ کے لیے یہ جزیرہ چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ وہ خوش ہو گیا، مگر دونوں بیٹیاں اداس ہو گئیں۔ یاسمینہ نے پارس کا بازو تھام کر پوچھا، کیا یہ سچ ہے؟ تم مجھے چھوڑ کر چلے جاؤ گے؟ زرینہ بھی سوالیہ نظروں سے علی تیمور کو دیکھ رہی تھی۔ پارس نے یاسمینہ کا ہاتھ اپنے بازو سے الگ کرتے ہوئے کہا، مجھ سے محبوبانہ انداز میں سوال نہ کرو، میں تمہارے باپ کا غلام اور تمہارے حسن و شباب کا بھوکا نہیں ہوں۔ اپنے باپ سے کہو بیٹیوں کے لیے دوسرے مرغے پھانس کر لائے اور ان پر تنویمی عمل کر کے انہیں تم بہنوں کا غلام اور گھر داماد بنا کر رکھے۔ انہوں نے پوری فیملی کو اس رہائش گاہ میں بند کر دیا۔ باہر سے تمام دروازے مقفل کر دیے، کھڑکیاں جالی دار تھیں، انہیں بڑی محنت سے توڑنے کے بعد ہی باہر نکلا جا سکتا تھا۔ علی تیمور نے وارننگ دیتے ہوئے کہا، گھڑی پر نظر رکھو، 7 بجے سے پہلے کھڑکیاں یا دروازے توڑ کر باہر نہ نکلنا ورنہ بے موت مارے جاؤ گے۔ وہ اس رنوے پر آ گئے جہاں جزیرے سے تعلق رکھنے والے طیارے لینڈ کرتے تھے۔ وہ تقریباً 55 وفاداروں کے ساتھ طیارے کا انتظار کر رہے تھے۔ اندیشہ تھا کہ کسی بھی دشمن کی طرف سے سازشی اقدامات کیے جا سکتے ہیں یا کوئی اندیکھی مصیبت راستہ روک سکتی ہے، لیکن ایسی کوئی بات نہ ہوئی۔ میں، رسونتی، آرمر اور ڈینیل خیال خوانی کے ذریعے ان کی حفاظت کر رہے تھے۔ وہ بخیریت پیرس پہنچ گئے۔ فرانس کے جنوب میں جہاں اسپین کی سرحد ہے وہاں 4 مربع ایکڑ زمین میرے نام تھی۔ حکومت فرانس نے بابا صاحب کے ادارے کی عمدہ کارکردگی اور میری پائیدار دوستی سے خوش ہو کر یہ زمین میری فیملی کے لیے دی تھی۔ سونیا وہاں ہمارے لیے اور ہمارے وفاداروں کے لیے رہائشی مکانات تیار کروا رہی تھی۔ پارس اور علی تیمور کے ساتھ آنے والی کمی اور تمام وفاداروں کو سونیا کے پاس روانہ کر دیا گیا۔ علی تیمور بابا صاحب کے ادارے میں اپنی ماما سے ملنے چلا گیا۔ پارس کو نینسی کا انتظار تھا۔ یوں بھی وہ بابا صاحب کے ادارے میں جانا مناسب نہیں سمجھتا تھا، کیونکہ جو وہاں ایک ڈمی پارس کے ساتھ
اپنی ازلی معصومیت سے زندگی گزار رہی تھی، وہاں دوسرے پارس کو دیکھ کر الجھ سکتی تھی۔ ڈینیل نے بتایا تھا کہ نینسی رات 11 بجے پہنچنے والی ہے۔ پارس ایک سرکاری بنگلے میں اس کا منتظر تھا۔ ابھی دشمنوں کی طرف سے کوئی نئی سازش، نیا ہنگامہ درپیش نہیں تھا۔ راوی میرے بیٹوں کے لیے چین لکھ رہا تھا، لیکن میرے نصیب میں چین و آرام نہیں تھا، لہٰذا میں داستان کا رخ اپنی طرف موڑ رہا ہوں۔ مزید اقساط سننے کے لیے ہمارے چینل کا سبسکرائبر بنیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ISI اور پاک آرمی زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ ہم پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی قسط کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔